अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नया दौर। मैं हूँ राबिया महमूद। आज हमारी जो बुध के दिन शो होता है टुनाइट विद हिना जिलानी, उसके साथ हम आपके सामने हाजिर हैं। हमारे साथ हिना जी जो हैं वो ऑफ कोर्स दिस शो इज अबाउट हर एंड हर इनसाइट्स और उनका एनालिसिस और सारा तो वो तो हम वी आर जस्ट लाइक आस्किंग हर क्वेश्चंस। मैं जिक्र करती चलूँ, आपको तो पता है हिना जी जो हैं वो चेयरपर्सन हैं ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की और बहुत सीनियर एडवोकेट हैं और बड़े सगीर कह लें साउथ एशिया से एक जो ह्यूमन राइट्स मूवमेंट है उसकी एक शी इज वन ऑफ द लीडर्स और ग्लोबली भी। और जैसे रजा ने जो है हमारे कॉलीग और एडिटर इन चीफ नया दौर के पिछली मरतबा जब हमने अपना शो पोस्ट किया तो उस पर यूट्यूब पे आकर लिखा कि हिना जिलानी इज द कॉन्शियस ऑफ पाकिस्तान, वो पाकिस्तान की जमीन है। सो बिल्कुल आई जस्ट वांटेड टू रिपीट दैट बिकॉज इट वाज अ रियली एप्ट कमेंट। आज जो है हम जो हमारा शो है उस पे अगेन जो रीसेंट जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे, पॉलिटिकल भी और राइट्स रिलेटेड भी। आज जो ऑडियो लीक आई है उसी से बात करते हैं और जो इस वक्त जो ऑडियो लीक्स का जो इस वक्त सिलसिला चल रहा है और वो डेटा जो है वो वायर टैप हुआ कहीं से पॉलिटिशियंस का, और खबरें ये भी आई कि सिर्फ पीएम हाउस अभी वाला और पुराना वाला नहीं, उसके अलावा डार्क वेब पे कोई ऑडियो लीक्स हैं डजन्स और सिक्योरिटी ब्रीच की बात हो रही है। मगर ये बात हम करते चलें कि अब तो चलो डिजिटल सर्वेलेंस का टाइम है, मगर ये पाकिस्तान में सिलसिला तो सदियों से मेरा मतलब है कि सालों से चलता आ रहा है कि पॉलिटिशियंस जो हैं वो उनकी ऑडियोज और फोन कॉन्वर्सेशन और कम्युनिकेशंस जो हैं वो लीक होती हैं और टैप होती हैं। उसके बारे में हम एक तो हिना जी जो उसमें बात हो रही है उसके ऊपर तो हम बात आपसे सवाल करेंगे ही उसके, मगर लेट्स स्टार्ट विद दिस के हाउ डू यू सी दिस the season of audio leaks which is ongoing in Pakistan जी। देखिए, मैं तो इसको एक बड़ा अनफॉर्चुनेट रियलिटी और ट्रूथ देख रही हूँ पाकिस्तान में कि किस तरीके से जो इलीगैलिटी है आपकी रियासती एजेंसीज की, वो एक नॉर्म बनता चला जा रहा है और उस पे वो आउटरीच नहीं हो रही जो कि होनी चाहिए थी। आपको याद है कि इमरान खान की भी बहुत सी इस किस्म की ऑडियो टेप्स आई और अभी भी आ रही हैं। अब उस पे उनकी जो हामी मिनिस्टर्स हैं, खासतौर पे शिरीन मजारी, उन्होंने बड़ा शोर मचाया कि ये क्यों सर्वेलेंस हो रही है। अगर लीगली आप इस बात को सिर्फ देखें, मॉरली की तो मैं बाद में बात करती हूँ, तो जो किसी शख्स के जानते हुए और उसकी एक्विएसेंस से होती है सर्वेलेंस, तो वो सर्वेलेंस नहीं होती, वो उसकी इजाजत से होती है। इमरान खान तो बयान दे चुके हैं कि मुझे पता है, ये तो बात है, मेरी तो कॉन्वर्सेशन सुनती है इंटेलिजेंस और ठीक भी है, वो मेरी कॉन्वर्सेशन सुनती हैं, इसका कोई सिक्योरिटी पर्पस है, उसका कोई ऑब्जेक्टिव है, तो उन्होंने तो इस पे एक्विएसेंस किया हुआ है। सो मेरा ख्याल है कि लीगली शायद उनका कोई केस ना बन पाए और ये शिरीन मजारी को भी समझना चाहिए एंड नॉट टू फॉरगेट कि वो जो इनका लीडर है वो जानते हुए या ना जानते हुए इस किस्म की बातें कर जाता है और ट्रूथ को रिवील कर देता है और अपने मौकफ को हमेशा के लिए खत्म कर देता है। मगर मॉरली भी और लीगली भी सर्वेलेंस ऑफ दिस नेचर ये बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल होनी चाहिए। वो चाहे आप सिविल सोसाइटी की किसी शख्स की करें, पॉलिटिकल पार्टीज में से ऑपोजिशन की करें, किसी ह्यूमन राइट्स डिफेंडर की करें, जर्नलिस्ट की करें, दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। और ये ऐड करता है आपके रियासत की जो इलीगैलिटीज ये रियासत कमिट करती रही है, जिसमें डिसअपीयरेंसेस शामिल हैं, जिसमें एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग शामिल हैं, जिसमें नॉन ट्रांसपेरेंसी मिलिट्री ऑपरेशंस में शामिल हैं। सो ये सब चीजें ऐड अप करती हैं और आपका जो इम्प्रेशन दुनिया में जाता है वो कोई बहुत अच्छा नहीं होता। और ये बातें तो देखने की जरूरी है कि आप क्या क्या आप काम कर रहे हैं और फिर उनको आप जब नशर करते हैं और जिस तरीके से आपकी पॉपुलेशन सिर्फ कंटेंट को देख रही है, कंटेंट के पीछे मीन्स क्या इस्तेमाल हुए हैं उस पर आउटरीच नहीं होती। बहरहाल अपना कंटेंट्स भी एक हद तक अब चूंकि निकल ही आए हैं और रिवील हो ही गए हैं एक इलीगल मीन्स से, तो कंटेंट्स इन देमसेल्व्स आल्सो बिकम समवॉट इम्पोर्टेंट।
क्योंकि आप ये असेस कंटिन्यूअसली कर रहे हैं कि ये आपकी गवर्नेंस कैसी हो रही है, आपकी इंस्टीट्यूशंस किस तरीके से काम कर रही हैं, क्या वो रूल बेस्ड ऑर्डर के तहत काम कर रही हैं, आपकी कॉन्स्टिट्यूशन को कितना ओबे करती हैं आपकी इंस्टीट्यूशंस। तो मेरे ख्याल में वो भी अहम है। आपने कहा कि ये शो मेरे बारे में, मैं आपको ये बताऊं, जब मैं ये सब बातें कर रही हूँ, मैं रिफ्लेक्ट कर रही हूँ कि सिविल सोसाइटी इस मुल्क की जो एक इंटेलिजेंशिया है, वो किस तरीके से इन चीजों को देखती है, वो इंटेलिजेंशिया जिसका कोई जमीर अभी बाकी रह गया है। बिल्कुल So जी, वो that तो is how we assess these things. जी बिल्कुल, एंड वी स्पीक टू यू एज एन एक्सपर्ट ऑन दीज इश्यूज। सो क्योंकि हम भी ये समझते हैं कि ये जो इंसाइट है वो वाइडर पब्लिक तक पहुंचनी चाहिए, तो वही सारा कॉन्सेप्ट है शो का। अच्छा, अब जो आपने कंटेंट की बात की, अब ये तो इस्टेब्लिश्ड है कि ये इस पे तो कोई सवाल नहीं उठा रहा है, और हम लोग जो हैं और मैसेज भी हैं वो सिर्फ उसी कंटेंट को देख रहे हैं, और उसकी लीगैलिटी और इलीगैलिटी और जो मॉरल उसका है उसको नहीं देखा जा रहा। मगर अच्छा, थोड़ी बात कंटेंट की अब कर लें कि उसमें जो है एक बात जो प्रूव हुई है, अब वो उनके फॉलोअर्स पर असर करती है या नहीं वो हमें नहीं पता। मगर कि जब ये प्राइम मिनिस्टर हाउस में थे तभी से जो प्लान था ये साइफर वाला, और जो अमेरिका का जो उन्होंने बनाकर एक बहाना और जो सारी कैंपेन चलाई गद्दारी की अपने खिलाफ भी, कि मेरे खिलाफ जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है इसको, और अमेरिका के जो है वो पूरा एक टाइम था, एक पूरा फेज था, उसमें रिसोर्सेस, टाइम और लैक ऑफ स्टेबिलिटी जो सब कुछ हो रहा था, झूठ बोला गया बेसिकली अपने फॉलोअर्स से भी और सबसे। और मुझे याद है, मैं थोड़ा सा ये रिमाइंड करती चलूं लोगों को भी, और जो हमारे देखने वाले हैं और आप, कि उस वक्त उसी रात को या द वेरी नेक्स्ट डे अराउंड द टाइम ऑफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, मुराद सईद जो है वो एक पब्लिक रैली में एक्सिक्यूशन के गद्दारों को फांसी देने की जो है वो बात कर रहे थे। यही जो बात जो आज प्रूव हो गई कि वो जो है बेसिकली सारा मैन्युफैक्चर्ड था, मेड अप था। उन्होंने कहा कि हम खेलेंगे इस बात पर, प्रिंसिपल सेक्रेटरी से वो बात करें ऑडियो में, एक वो, और फिर एक जो मरियम नवाज की और उनकी जो शहबाज शरीफ के जो साथ जो उनकी गुफ्तगू है, उसमें एक बिजनेस डील के बारे में और फेवर कर लेना, या ऐसे जो है वो एक ड्यू जो रास्ता है, सही राउट है, उसको नहीं अपनाना, और फिर जो बिजनेस के बारे में जो है उसको क्लियरेंस करवाना, एक जो भी सारा उनका सिलसिला था उसके ऊपर। इसको आप कैसे देखते हैं कि ये जो तरीका है सारा, जी, दोनों पार्टीज का, और रिफ्लेक्ट करती है हमारी पॉलिटिकल एलीट की मेंटालिटी को भी ये? जी। देखिए, पहली बात जो आपने की वो उस हवाले से कि ये जो साइफर के हवाले से इमरान खान का मौकफ और फिर उसकी सच्चाई क्या थी उसके पीछे, और किस तरीके से उस को मैन्युफैक्चर किया गया, और एक सोची समझी साजिश के तहत उसको पॉपुलराइज करने की कोशिश की गई। मैं समझती हूँ कि ये तो अब बात खुद उस एक्सपोज हो गई है कि वो क्या किस किस्म का शख्स है जो अपनी सियासत की बुनियाद झूठ पे रखता है। और अगर वो अपनी सियासत की बुनियाद झूठ पे रखता है और धोखा देता है अपने ही फॉलोअर्स को, तो एक तो ये उसकी असलियत सामने आती है। दूसरी बात ये कि देखिए, अनफॉर्चुनेट बात ये है कि ये लोग वो हैं जो एक पॉपुलैरिटी क्लेम कर रहे हैं और उसकी बुनियाद पर मरात मांग रहे हैं हर इंस्टीट्यूशन से, और चाहते हैं कि इनकी मर्जी के ताबे हो जाएं ना सिर्फ इंस्टीट्यूशंस, बल्कि सारी डिसीजन मेकिंग इस हवाले से हो इनके इनके बारे में कि ये बहुत पॉपुलर है। तो मैं वो पॉपुलैरिटी देने वालों से भी पूछूंगी, लीडर जो है वो ही स्टैंड लेगा जो उसका ख्याल है कि उस पॉपुलस को इंस्पायर करेगी, जो कि जिसको वो टारगेट कर रहा है और जो उसकी कंस्टिट्यूंसी है। तो मैं उस पॉपुलस को भी बहुत हद तक जिम्मेदार ठहराती हूँ इस किस्म के झूठ में, किसी को एनकरेज करने में और उसको ये एहसास देने में कि झूठ बोलने में तुम्हारा फायदा है। और दूसरा ये कि देखिए, लाशऊरी और बेजमीरी दोनों चीजें जो हैं वो किसी भी सियासी इज्तिमा का
کوئی اس کے بارے میں کوئی بہت اچھا امپریشن نہیں دیتا. اور اب یہ باتیں جو ایکسپوز ہو رہی ہیں یہ صرف عمران خان کو ایکسپوز نہیں کر رہے بلکہ وہ ان لوگوں کو ایکسپوز کر رہے ہیں جو یہ سب جانتے بوجھتے ہوئے کہ اب تو ان کے سامنے بات آ گئی ہے نا, اور وہ اس آدمی کی احتساب نہ کریں اپنے طریقے سے, جیسے کوئی بھی اپنے لیڈر کا احتساب کرنا چاہیے. اگر ایک پاپولس جو اس کو سپورٹ دے رہی ہے اس میں یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ سوچے کہ یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے, اور اس کو پرکھنے کی کوئی صلاحیت نہیں ہے, تو وہ ایک بالکل اے پولیٹیکل لوگ ہیں. تو ان کا کسی بندے کو سپورٹ دینا اور یہ کہنا کہ یہ پولیٹیکل سپورٹ ہے, میرے خیال ہے کہ یہ غلط بات ہے. اور وہ پولیٹیکل سپورٹ نہیں دے رہے, یہ تو پھر کوئی کلٹ ہے یا کسی قسم کی ایک موٹیویٹڈ پاپولیرٹی جو ہے وہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو میں بریفلی میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اٹس ناٹ جسٹ دا لیڈر ہو گیٹس ایکسپوزڈ, مگر یہ وہ لوگ بھی میرے خیال میں ایکسپوز ہوئے ہیں جنہوں نے اس کی اس ریٹرک کو مانا, اس کے پیچھے چلے. حالانکہ یہ بہت دیر سے یہ بات بار بار سامنے آئی کہ یہ اس قسم کی کوئی کنسپریسی نہ ہے اور نہ تھی, اور نہ اس کا استعمال ڈیلیبریٹلی پولیٹیکل ریزنز کے لیے کیا جا رہا ہے. اگر وہ اب تک نہیں سمجھے تو میرے خیال میں ان سے بے وقوف لوگ کون ہو سکتے ہیں. تو ہم اس قسم کے لوگوں کے پر کیا اعتبار کریں ان کی ججمنٹ پہ جو سمجھے ہی نہیں اپنے لیڈر کو اور اس کی غلط بیانات کو بنیاد بنا کے ایک پولیٹیکل موومنٹ بنانے کی کوشش کی ہے. دوسری طرف اب آپ نے دوسرا بھی ایک بات کی, ایک اور آڈیو لیک ہوا. اب اس صورت میں میرا خیال ہے سب سے سیریس بات یہ ہے کہ ایگزیکٹو کے اوپر اگر سرویلنس کر رہا ہے کوئی, اور ایسی حکومت کے اوپر جو مبنی ہے ایک پولیٹیکل پروسیس پہ, میرا خیال ہے کہ یہ سب سے سنگین چیز ہے. اور اگر عمران خان نے وہ بیان نہ دیا ہوتا اور اس نے اس بات کو اپروو نہ کیا ہوتا کہ میرے پر بے شک سرویلنس ہے, مجھے پتا ہے اور میں اس کو اپروو کرتا ہوں, تو اس کے لیے بھی میں یہ بات کہتی کہ دس از ناٹ ڈن اینڈ دا گورنمنٹ the current government should take very serious action on it. اور جن لوگوں کو یہ اب جو نیوٹرلز ہیں, جن کو عمران خان نیوٹرل کہتا ہے, میرا مطلب ان سے وہ فوجی قیادت یا فوجی قیادت کے آرڈرز پہ کام کرنے والی انٹیلیجنس ایجنسیز, ان سے یہ میٹر ٹیک اپ کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں نیوٹرل ہیں یا نہیں ہے وہ اہم نہیں ہے, کیا انڈیپینڈنس کو ریسپیکٹ کرتے ہیں ایگزیکٹو کی, کیا گورنمنٹس کی آٹونومی کو ریسپیکٹ کرتے ہیں, ان کی ابیلٹی ٹو گورن وداؤٹ سرویلنس اور وداؤٹ دی لیکیج آف امپورٹنٹ اینڈ کانفیڈینشیل میٹرز وہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. میں تو ایک تو یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں. تو اس کے اوپر میں سمجھتی ہوں کہ اسٹرانگ ایکشن شوڈ بی ٹیکن, اور دس از ناٹ ون ٹائم تھنگ, یہ پہلے بھی ہوتا ہوا ہوگا. اور یہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے کے لیے یہ سب چیزیں کرتی ہیں تاکہ وقتاً فوقتاً ان لوگوں کو جو ان کے قابو میں نہیں ہیں ان کو یہ ٹیم کر سکیں. جی پھر دوسرے لوگوں کے ہاتھ نہیں. اس میں ایک اور بات کرنا چاہتی ہوں. جی یہ جو لیک ہوئی تھی بات کہ مریم نواز صاحبہ نے کوئی ایسی بات کی ہے, مجھے پتا ہے, مجھے آپ نے بھی بتایا اور یہ میرے بھی ذہن میں تھا کہ یہ پہلے کی معاملہ تھا, یہ ابھی نہیں ہوا. اور یہ معاملہ جو ہے یہ شاید کسی عدالتی فیصلے کا بھی ایک موضوع تھا, اور جس میں عدالت نے ان لوگوں کے حق میں دیا جو کہ مانگ رہے ہیں اب اس وقت ایک کلیم. لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں جو اس چیز کو گورننس کا ایک حصہ بنا دیتے ہیں اور سیاسی کنٹرول کا ایک حصہ بنا دیتے ہیں کہ ہماری انٹائٹلمنٹ ہے. بھائی جس بندے کا معاملہ ہے وہ پراپر چینلز کے تھرو جا کے اور اپنا جسٹس حاصل کرے. پراپر چینلز یہاں موجود ہیں, سفارش بنانے کی کیا ضرورت ہے اگر کام جائز ہے تو امپلائے ہے. سو آئی تھنک اس روش کو اگر یہ ختم نہیں کریں گے سارے پولیٹیشین وداؤٹ اینی ڈسٹنکشن, دے ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس کہ اگر وہ اپنی مورل اتھارٹی کسی طریقے سے بھی جمانا چاہتے ہیں, ان انسٹیٹیوشنز کی عزت کروانا چاہتے ہیں جو جمہوریت کی انسٹیٹیوشنز ہیں جیسے پارلیمنٹ ہے, اور جو ووٹ کو عزت دو کی بات ہے,
تو ووٹ کو تبھی عزت ملے گی جب ووٹ لینے والا اپنی عزت کرائے گا اور اپنی کریڈیبلٹی بلڈ کرے گا اور رول بیسڈ آرڈر کے تحت چلنے کا عزم کرے گا. یہ تو جو آپ بات کر رہے تھے ابھی کہ سپورٹرز کی کہ جو اپنے لیڈرز کی اس طرح کی باتوں کو مانتے ہیں اور اس طرح کی نیریٹو کو بائی کیا ہے انہوں نے، ان کو بھی آپ نے جو ہے ان کے بارے میں بات کی، تو میں اس کو ہم لنک کرنا چاہتی ہوں جو ابھی انفارمیشن منسٹر مریم اورنگزیب کے ساتھ جو UK میں برطانیہ میں ان کی ایک ہراسمنٹ ہوئی ہے، اور اس سے پہلے مسجد نبوی کی ویسینٹی میں بھی ان کی بھی اور ساتھ جو تھے بلوچستان سے دوسرے لیڈر تھے ان کی بھی جو ہے وہ ان کو ہراساں کیا گیا اور کافی سیویئر ہراس کی تھی. اس مرتبہ بھی اور بھی باتیں ہوئی اور بدتمیزی ہوئی ایک پراپرٹی کے اندر بھی، پرائیویٹ پراپرٹی کے اندر بھی، اور پھر اس کے علاوہ ان کو موک کیا گیا کہ انہوں نے سر نہیں کور کیا ہوا تھا، حالانکہ وہ کوئی مطلب جیسا مرضی کرنا چاہیں اپنا، جو جیسے بھی کیری کریں اپنے، ان کی مرضی ہے، اور وہ کوئی ہپوکریسی انہوں نے نہیں کی وہ کہ یہاں پر کوئی حجاب لیتی ہیں اور وہاں پہ نہیں لیا، ایسا تو نہیں تھا. اس کے اوپر آپ کوئک کامنٹ. جی دیکھیے میں تو اس کو مریم اورنگزیب ہوں یا کوئی بھی ہوں، کسی کو بھی اس قسم کی ہراسمنٹ اور جس کو آپ کہیں غنڈہ گردی کا اگر شکار کسی کو کیا جا رہا وہ کنڈیمنیبل ہے ان نو انسرٹن ٹرمز. اس کے اوپر کوئی دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی، اور اگر ہے تو وہ ایک ٹینٹڈ رائے ہے. وہ ایسے لوگوں کی رائے ہے جن کو نہ تو سیاست کا پتہ ہے نہ سویلائزیشن کا پتہ ہے. دیکھیے آپ اپوزیشن لوگوں سے کریں لیکن سویلٹی سے کریں. ہم نے کبھی ان کو PTI والوں کو جنہوں نے ہمیشہ سے یہ رویہ رکھا ہوا ہے بدتمیزی کا، ان کو یہ کبھی ان کی پولیٹیکل رائے پہ کبھی کوئی ہم لوگ نہیں برا سمجھتے، بٹ دا وے دیٹ دے آر ایکٹنگ، ان کے ساتھ جو مدینہ میں انہوں نے کیا اور جو پھر اس کا رزلٹ ہوا، یہی برٹش گورنمنٹ کو بھی کرنا چاہیے. مریم اورنگزیب نے کمپلینٹ نہیں کی، میں سمجھتی ہوں ان کو کرنی چاہیے، اور اگر نہیں کی انہوں نے اپنی گریس دکھائی ہے یا جو بھی ان کا وجہ تھی، تو برٹش گورنمنٹ must take action. میں تو as a human rights defender, I would say that this can be something that the British government should take notice of on its own, whether there is a complaint or not. اور کیونکہ موسٹلی وہ لوگ probably وہی ہوں گے جو وہاں پر بسے ہوئے ہیں اور probably برٹش نیشنلز بھی ہیں. تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایسی ایک ایلیمنٹ کو اپنی پاپولیشن کا حصہ بنانا چاہیں گے جو اس قسم کی لاشعوری حرکتیں کرتے ہیں، وہ ایکچولی دے آر ایکسپوزنگ دیم سیلوز آلسو. ان کی پست ذہنی جو ہے وہ ایکسپوز ہو رہی ہے. انہوں نے احسن اقبال کے ساتھ کیا، انہوں نے مدینہ میں کیا. اگر ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہو تبھی اس قسم کے لوگ ڈٹر ہوتے ہیں. یہاں یہ لوگ ایسے نہیں ہیں مجھے لگتا ہے کہ جو کہ گریس سے امپریس ہو کر یہ کام بند کر دیں گے. میں معذرت کے ساتھ یہ مثال ضرور دوں گی، لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. ٹھیک بالکل. اور حنا جی جیسے کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی پولیٹیکل اوپینین اور اس سے جو ان کی کیمپین ہے اس سے یہ ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے، مگر یہ جو طریقہ ہے اور ہراسمنٹ ہے اس کے اوپر کامنٹ ہے. تو اس سے ورنہ PTI سپورٹرز وڈ بی وڈ اگنور جو ساری بات ہو رہی ہے اور اس میں صرف وہ یہ نکالیں گے کہ یہ بات کی گئی ہے. اچھا لاسٹ کوسچن، اب I think we'll speak about it again in another show. جب COP27 جو ہے وہ آ رہا ہے، جو فائنینشیل جو سارا کانورسیشن اور کلائمیٹ چینج کے اوپر جو بڑی کانفرنس ہے وہ ہو رہی ہے، جس میں نیگوسیشنز ہوتی ہیں، اور اس میں جو گلوبل ساؤتھ ہے جو بھی نیگوسیشن ہو رہی ہیں اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ ہے لاس اینڈ ڈیمیجز کی اور ان کی پیمنٹ کی. ایک طرف ریپریشنز کی بات چل رہی ہے، ایک طرف یہ ہے کہ جو ڈیٹ ہے اس کو ختم کیا جائے، مگر آپ کو ہمیں اگر کامنٹ اس کے اوپر لاس اینڈ ڈیمیجز کے اوپر جو دے سکیں. جی میں اس پہ صرف آپ کو 2-3 سینٹنسز کہوں گی اور امید ہے کہ ہم اس کے اوپر ایک پروگرام کر سکیں گے. دیکھیے COP27 آ رہا ہے، گلوبل جو ہیومن رائٹس کی اور کلائمیٹ ایکٹیوسٹ کی موومنٹ ہے وہ کلائمیٹ ریپریشن اور کلائمیٹ جسٹس کی بات کر رہی ہے، لیکن ان کی کاوشیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گی جب تک ہم جو افیکٹڈ کنٹریز ہیں اندر اپنے ملک کے اندر نیشنل کیمپینز نہ چلائیں.
اور یہ سول سوسائٹی میں سمجھتی ہوں اس وقت یہ برڈن لینے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں جو فلڈز آئے ہیں یہ ایک ایسی اپرچونٹی تھی جس سے آپ کی پبلک اوپینین, آپ کلائمیٹ ایکٹیوسٹ کو چاہیے تھا کہ اس کو فوری طور پر لنک کرتے. کچھ لوگ کر رہے ہیں لیکن زیادہ میڈیا کو اس میں رول ادا کرنا چاہیے. اور ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ کلائمیٹ جسٹس کا سب سے اہم عنصر کلائمیٹ کے حوالے سے ریپریشنز کا ہے. اور یہ ہم نیکسٹ اس میں لیں گے کہ ریپریشن سے ہمارا کیا مطلب ہے, ڈیٹ کینسلیشن یا ڈیٹ ڈیفرمنٹ کس لیے ضروری ہے ان کنٹریز کے لیے جو سب سے زیادہ افیکٹ ہوں گی کلائمیٹ چینج سے اور ہو رہی ہیں. ہمارا تو اگزامپل آ گیا ہے کہ کس حد تک ہم کلائمیٹ چینج سے افیکٹ ہو رہے ہیں. تو یہ ہماری گورنمنٹس کو بھی سمجھنا چاہیے کہ ہماری پریپیئرڈنس اور ہماری اڈیپٹیشن کی پالیسیز میں کیا ہونا چاہیے, جو اندرونی طور پر ہم نے لینی چاہیے. سول سوسائٹی کو ایک نیشنل موومنٹ بنانی چاہیے جو سپورٹ کرے گلوبل موومنٹ کی اس کاوش کو, کہ وہ ورلڈ لیڈرز کو کنونس کریں کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ کلائمیٹ جسٹس اور کلائمیٹ کے حوالے سے ریپریشنز کریں. بالکل. تھینک یو سو مچ ہینا جی. ہم یقیناً اس کے بارے میں دوبارہ بات کریں گے اس بڑی انٹرنیشنل کانفرنس سے پہلے ایک مرتبہ اکتوبر میں. دس از امپورٹنٹ, بہت ضروری ہے کہ نیشنل کیمپین اور موومنٹ چلائی جائے, جو کہ اس وقت پاکستان میں نہیں اتنا بڑی وہ آ گئی ہے. کیٹاسٹروفی پھر بھی نہیں ہو رہا کیونکہ پرائیورٹیز آر لائی سم ویئر ایلس. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تھینک یو ٹو ہینا جی اور تھینک یو ٹو آر ویورز. نیا دور دیکھتے رہیے. نیکسٹ ویک ویل کم بیک اگین ود ٹونائٹ ود ہینا جلانی ود مور ایشوز ٹو ڈسکس اینڈ مور کوسچنز فار ہر. خدا حافظ.